حضرت ابراہیم بن شیبان رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، وہ بھی سلف صالحین میں اکابر و رفع اور عاشقوں میں سے، ان سے کسی نے پوچھا کہ عارف کی علامت کیا ہے، عارف کسے کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا میں آپ کو علامت بتاتا ہوں کہ میں اپنے شیخ حضرت ابو عبداللہ المغربی کے ساتھ کوہ طور پر گئے، اب طور پر 70 عاشقوں کی جماعت تھی، 70 عاشق تھے، ہمارے اس گروہ میں ایک نوجوان بھی آیا، اس پر بڑی رقت کی کیفیت رہتی تھی، ہم نماز پڑھتے تو ہمارے ساتھ شریک نماز ہوتا، علمی تذکرہ ہوتا تو وہ بڑے غور سے سنتا بیٹھتا، حال کا بیان ہوتا تو اس کے آنسو گرتے، ہم اس کو سنتے رہتے۔ میرے شیخ ابو عبداللہ المغربی نے بتایا کہ ایک روز ہم طور کے ہی علاقے میں ایک درخت کے نیچے بیٹھے تھے سبزے پر، شیخ نے عشق اور معرفت کا مضمون بیان کیا، عشق اور معرفت کا، وہ جوان سنتا رہا عشق اور معرفت کا مضمون، اچانک اس نے گرم سانس لی، اس طرح گرم سانس لی اس نے، آہ بھری، اس آہ سے جتنا سبزہ سامنے تھا اس کو آگ لگ گئی، سبزہ جل گیا، اس نے، میرے شیخ نے کہا جس کے اندر عشق کی اتنی گرمی پیدا ہو جائے اس کو عارف کہتے ہیں۔ حضرت فتح الموصلی وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص بیان کرتے ہیں ان کے اصحاب اور تلامذہ میں سے کہ میں حضرت فتح الموصلی کے پاس گیا، بڑے اکابر اولیاء میں سے، وہ رو رہے تھے اور میں نے دیکھا کہ ان کے آنسو زردی مائل تھے، آنسو زردی مائل تھے، میں نے کہا کہ اللہ کی عزت کی قسم آپ کو مجھے بتائیں، لگتا ہے آنسوؤں میں خون بھی آیا ہے، کیا ماجرا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں میں رویا بھی ہوں اور خون بھی برسا ہے آنکھوں سے۔ پوچھا روئے کیوں ہو، آپ روئے کیوں؟ فرمایا اللہ سے دور رہنے سے، اس کے ہجر اور فراق، کہ مولا یہ ہجر کی گھڑیاں کب ختم ہوگی، تیری ملاقات کا لمحہ کب آئے گا، وہ وقت کب آئے گا جب تیرا جلوہ تکنے کے لیے بیٹھیں گے، کب بلائے گا اپنے پاس؟ اس ہجر کی وجہ سے رویا، پوچھا کہ پھر خون کیوں برسا؟ کہتے ہیں خون اس لیے برسا، رونے کے بعد خیال آیا کہ شاید میرا رونا محبوب نے قبول ہی نہ کیا ہو، اس کے فراق کا خیال کر کے رویا، جدائی کا خیال کر کے رویا، اور یہ خیال کر کے کہ شاید رونا قبول ہی نہ ہو، اس پر خون برسا۔ وہ کہتے ہیں کہ جب ان کی وصال ہو گیا، وصال کے بعد وہ خواب میں ملے اور خواب میں میں نے پوچھا کہ سنائیں کیا معاملہ ہوا، فرماتے ہیں اللہ رب العزت نے بخش دیا، اللہ سے کوئی بات بھی ہوئی؟ خواب میں پوچھتے ہیں، جنت میں کوئی بات بھی ہوئی؟ فرماتے ہیں ہاں، رب کائنات نے فرمایا میرے رونے کا اور خون کے آنسو بہانے کا پوچھا کہ فتح الموصلی اتنا روتے کیوں تھے اور خون کے آنسو کیوں بہاتے تھے؟ میں نے عرض کیا مولا ایک تو تیری جدائی رواتی تھی اور ایک یہ خیال خون برساتا تھا کہ شاید تو نے قبول نہیں کیا، اس پر اللہ رب العزت نے جنت میں اس کو جواب دیا، کہا کہ فتح الموصلی ہر روز تیرا نام اعمال لے کر فرشتے میرے حضور پیش ہوتے تھے، جانتے تھے کہ میرا خاص بندہ ہے، تیرا نام اعمال ہر روز پیش ہوتا تھا، اللہ پاک نے فرمایا مجھے اپنی عزت کی قسم کہ 40 سال تک ہر روز تیرے نام اعمال کو دیکھتا رہا، 40 سال میں ایک دن کے نامہ میں بھی کوئی گناہ درج نہیں تھا۔